السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو ماي يوتيوب چینل. آپ سب خوش آمدید میرے یوٹیوب چینل کے اوپر. سو آج کا اللہ کی سنا کر کے آج ہم جا رہے ہیں محفل پہ, تو کافی لیٹ ہو گیا تھا اس واسطے انٹرو ابھی بنا رہا ہوں. بادشاہ کٹوا دیے ہیں, تو آخری جو تھا وہ میرے آخری جو ہوتا ہے میرا پارٹ وہ میں نے پہلے بنا دیا تھا, لیکن جو فرسٹ انٹرو ہوتا ہے وہ میں نے نہیں بنایا تھا, اس واسطے تو میں لیٹ ہو گیا. تو آج ہم جائیں گے, بلکہ آ چکا ہوں, لیکن آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ محفل پہ گئے ہوئے تھے, اس کے بعد ابھی آئے ہیں, تو یہ میں نے ابھی شوٹ کیا. تو اگر آپ نے چاہیں وہ لائک نہیں کیا ہو تو لائک کر لیں, سبسکرائب شیئر کمنٹ کر دیا کریں, اور محفل انجوائے کریں. محفل آپ دیکھیں جا کے. تو آج آپ سب کو میرا آج کا بلاگ بہت پسند آیا ہوگا, تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, کمنٹ کر دیں, اور سبسکرائب لازمی کیا کریں. آپ لوگوں کی زیارت بھی ہوگی, ہو چکی ہے, اور انشاءاللہ نسل میں ملوں گا آپ کو, اور بہت سارا پیار اپنے بھائی کی طرف سے, اور